वेलकम बैक। बात करते हैं बहावलपुर की, जहां चिड़ियाघर में तफरीह के लिए आने वाले आवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम है। इस वक्त वहां पर मौजूद हैं हमारे ब्यूरो चीफ राहिल ताहिर। जी राहिल ताहिर, आगाह कीजिएगा किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी बिल्कुल, चिड़ियाघर का नाम आए तो जहन फौरन जाता है कि मुख्तलिफ अकसाम के जानवर, साफ़ सुथरा माहौल, इन्वायरमेंट जो है वो यहाँ पर मिलेगा, तफरी अच्छी मैसर आ सकेगी। लेकिन बहावलपुर चिड़ियाघर में जो इस वक्त हालात हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो नागुजीर हो चुके हैं। बहुत ही मट्टी, गंदगी और यहाँ पर कूड़े के जगह जगह पर जो ढेर लगे हुए हैं उससे जो है वो बहावलपुर के जो विज़िटर्स यहाँ पर आते हैं विज़िट करने के लिए वो यहाँ पर शिकायत करते नज़र आते हैं। हमारे साथ भी एक विज़िटर हैं जो यहाँ पर चिड़ियाघर की खस्ता हाली के हवाले से जो है वो कुछ कंप्लेन करना। यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, गंदगी इतनी है कि स्मेल बहुत आती है, ना कोई अच्छी सहूलियात है, ना पीने का पानी है, ना वाशरूम वगैरह है, बहुत ज़्यादा गंदगी है यहाँ पे। जी आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी यहाँ पे सहूलियात बहुत कम है और गंदगी भी बहुत ज़्यादा है, जगह जगह कूड़े के ढेर पड़े हैं, स्मेल आ रही है। जानवरों के पास जाते हैं वहाँ नाक पे हाथ रखना पड़ता है, स्मेल बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। जी जैसा कि आपने सुना कि इनका ये कहना है कि जैसे ही जानवर के किसी भी पिंजरे के पास ये जाते हैं तो वहाँ पर जाकर जो है वो नाक पर हाथ रखने पर मजबूर हो जाते हैं कि वहाँ पर गंदगी के बायस जो है वो बहुत ज़्यादा स्मेल होती है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि बहावलपुर चिड़ियाघर में जो यहाँ पर गोश्त सप्लाई किया जाता है ठेकेदारान की मुबैना मिली भगत से, अफसराने बाला जो है वो तमाम जो बजट है उसको खुर्द बुर्द करने में लगे हुए हैं। यहाँ पर जो गोश्त डिलीवर किया जा रहा है वो 77 रुपये किलो जो है वो ठेका किया गया है, कि मार्केट में मिलावट वाला गोश्त जो है वो 250 रुपये किलो जो है वो फरोख्त किया जा रहा है। तो ये कैसे मुमकिन है कि यहाँ पर 77 रुपये किलो जो गोश्त दिया जा रहा है वो साफ़ सुथरा और मयारी जो है वो गोश्त जानवरों को दिया जा रहा है? जानवरों की हालत अगर देखी जाए तो जानवर। बहुत शुक्रिया राहिल ताहिर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ें, जाफराबाद में अताई डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसमें जुडिशियल मजिस्ट्रेट, 3 दर्जन से ज्यादा क्लिनिक्स और मेडिकल स्टोर्स भी सील कर दिए गए। जाफराबाद में जुडिशियल मजिस्ट्रेट मोहम्मद हारून ने शहरियों की शिकायत पर सख्त एक्शन लेते हुए शहर में अरसा दराज से कायम गैर कानूनी क्लिनिक सील कर दिए हैं। पुलिस की नफरी के हमराह जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने मेडिकल स्टोरों का दौरा भी किया, उनके लाइसेंस भी चेक किए गए, एक्सपायर लाइसेंस रखने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कार्रवाई का सुनकर दर्जनों अताई डॉक्टर डर गए, जबकि मरीजों को छोड़कर फरार भी हो गए। जुडिशियल मजिस्ट्रेट मोहम्मद हारून ने क्लिनिक्स के सामने गंदगी के ढेरों पर भी बरहमी का इजहार किया और MBBS डॉक्टरों को हिदायत की कि वो अपने क्लिनिक्स के सामने सीवरेज की नालियों में इस्तेमाल शुदा सुरेंज ना फेंके। इस मौके पर जुडिशियल मजिस्ट्रेट मोहम्मद हारून ने कहा कि अताई डॉक्टर मुल्क और कौम के दुश्मन हैं और वो इंसानी जानों से खेल रहे हैं, अगर वो अपनी रॉयत से बाज नहीं आए तो उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। दूसरी जानिब जाफराबाद के सदर मोहम्मद सलाहुद्दीन और दीगर ने कहा कि जूनियर लोग महकमा तालीम के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं, जूनियर असातिज़ा को हटाकर सीनियर को तायुनात किया जाए ताकि महकमा तालीम में बेहतरी आ सके। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जाफराबाद के सदर मोहम्मद सलाह और दीगर ने कहा कि जाफराबाद के तालीमी अदारे जूनियर असातिज़ा के हवाले कर दिए गए हैं, जो तालीमी अदारों के लिए नुकसानदेह हैं और बलोचिस्तान असातिज़ा अफसरान की नुमाइंदा तंजीम है, जो तालीमी बेहतरी और अपने मेंबरान के हकूक के हसूल के लिए जदोजहद करती चली आ रही है। सूबे में सीनियर असातिज़ा और अफसरान महकमा एजुकेशन के पास मौजूद हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इनको आगे लाने की बजाय सीनियर्स को जूनियर के नीचे काम करने पर मजबूर किया जाता है। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि सियालकोट जिला के चेहरी में पुलिस से मुलजिम छुड़ा लिया गया। होमिसाइड के सब इंस्पेक्टर आबिद को इत्तला मिली कि थाना सदर कत्ल केस का मुलजिम नवाज उर्फ हेले अहाता अदालत में खड़ा है, जिसे पुलिस ने मौका पर पहुंचकर पकड़ लिया, मगर वहां पर मौजूद मंशियात फरोशों दीगर साथियों ने जबरदस्ती मुलजिम को छुड़वा कर वकला के चैम्बर में पहुंचा दिया। मजीद बात करें तो सियालकोट में वैन उलट गई, जिससे वैन में सवार अफराद जख्मी हो गए हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि रेस्क्यू की बेहतर कारगर्दगी की वजह से रोजाना कई अफराद ने अपनी जान बचाई है। सियालकोट थाना सदर के इलाके दबराजी अरानिया में दरिंदा सिफ्त ओबाज की यतीम लड़की से ज्यादती की कोशिश, मुतासरा लड़की के शोर मचाने पर मुलजिम धमकियां देता हुआ फरार होने में कामयाब हो गया। मुतासरा लड़की के घर वालों को बताने पर मुबैना मुलजिम ने अपने साथियों के साथ मिलकर मुतासरा के घर धावा बोल दिया। मुलजिमान उस्मान, नईम
اور روف کو ان کے متاثرہ بھائی کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا، جبکہ ان کے دوران تمام لوگوں نے بتایا کہ ملزمان ٹیلی فون پر بھی دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر کسی قسم کی قانونی کارروائی کا سوچا تو الٹے مقدمے بنوا دیں گے۔ متاثرین کی ڈی پی او سیالکوٹ اسد سرفراز سے انصاف کا مطالبہ بھی سامنے آیا ہے۔ مزید بات کریں تو بھکا سڑکوں کی تعمیر میں انتظامیہ اور ٹھیکیداروں کی غفلت کے باعث مین سیوریج لائن بند ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے جانتے ہیں بھکر سے سیف الرحمان سیف کی اس رپورٹ میں۔ سڑکوں کی تعمیر کے نام پر ٹھیکیداروں نے بھکر کے شہریوں کو عذاب میں مبتلا کر دیا ہے۔ گزشتہ ایک ماہ سے شہر کی تمام اندرونی سڑکیں ادھیڑ کر بجری ڈال دی گئی اور کام ادھورا چھوڑ کر غائب ہو گئے، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بہرحال انتظامیہ کو ریکویسٹ کرے سو کہ پہلے جڑا ہے گٹر لائن کو تیار کیتا ونجے، فائنل کیتا ونجے تاکہ سڑک ساری بچ ونجے، اور آئے روز کوئی نہ کوئی موٹر سائیکل سوار سڑک چاٹتا نظر آ رہا ہوتا ہے۔ طرفہ تماشا یہ ہے کہ صاحب عقل ٹھیکیداروں نے سڑک پر واقع مین ہول کی ڈھکن تک لگانا گوارا نہیں کیا۔ بند ہی گئی، سارا پانی اتھے کھڑا ہو سی، اس باوجود کچھ چار مہینے سڑک تک سی، اس تو بعد ساری سڑک جڑا تباہ تھی پئی ہو سی۔ یہ عرصہ دراز سے روڈ ڈیمیج ہے، اب بن رہا ہے، اس کے نیچے گٹر لائن ہے جو بند ہو چکی ہے، جس کو پھر دوبارہ کھولنے کے لیے دوبارہ جو ہے یہ روڈ پھر اکھڑا جائے گا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سڑک کی تعمیر سے پہلے مین ہولز کو بند کر کے سیوریج کو محفوظ کر دیا جاتا، مگر ناقص حکمت عملی کی وجہ سے شہر بھر کی سیوریج بند ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ کھلے مین ہول جہاں سیوریج کی خرابی کا باعث ہیں، وہیں کسی بڑے حادثے کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔ کیمرامین غلام یاسین کھوکر کے ساتھ سیف الرحمان، رائل نیوز، بھکر۔ ڈیرہ حاضر خان عوام میں ٹریفک قوانین کو جاگر کرنے کے لیے ڈی ایس پی ٹریفک ریاض انور کیسرانی نے سیکرٹری پنجاب بوائز اسکاؤٹ طارق قریشی اسکاؤٹ طلبہ کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں میں ٹریفک واک کی۔ ڈی ایس پی ٹریفک ریاض انور کیسرانی نے کہا کہ ٹریفک قوانین کی پاسداری ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ حادثات سے بچنے کے لیے مقابلہ بازی، ون ویلنگ اور دوران ڈرائیونگ موبائل فون کے استعمال سے اجتناب کریں۔ ڈی ایس پی ٹریفک نے کہا کہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم تمام ڈرائیورز کو قانون کی پاسداری کرتے ہوئے ٹریفک قوانین پر عمل پیرا ہو کر مہذب شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ اس دوران ٹریفک پولیس ڈیرہ غازی خان کی طرف سے عوام الناس میں ٹریفک قوانین آگاہی کے لیے پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ رخ کریں گے پاک پتن کا، جہاں پاک پتن سکندر چوک کے نواحی علاقے علاقے بعد میں دربار چند پیر نورپور روڈ پر سڑک کنارے سرکاری اراضی سے بھٹا خشت انتظامیہ کی ملی بھگت سے مٹی چوری کرنے لگے ہیں۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ ڈیرہ حاضر خان میں ڈی ایس پی سٹی سید اظہر رضا گیلانی نے کہا کہ ہوٹلز میں سیکیورٹی کے انتظامات بہتر بنائے جائیں، سیکیورٹی گارڈز ہائی الرٹ ہو کر ڈیوٹی ادا کریں، آنے جانے والے تمام اشخاص پر کڑی نگاہ رکھیں، تمام افراد کی مکمل تلاشی اور چیکنگ کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے۔ ڈی ایس پی سٹی سید اظہر رضا گیلانی نے ہوٹل میں دوران میٹنگ ہوٹل مالکان اور مینیجر کے خصوصی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنے ہوٹلز کے مین گیٹ پر سیکیورٹی گارڈز تعینات کریں اور ہوٹل کے اندر داخل ہونے والے تمام افراد کی چیکنگ مؤثر طریقے سے کریں۔ ہوٹلز کی سیکیورٹی کے لیے تمام ہوٹلز میں سی سی ٹی وی کیمروں کا مکمل سسٹم لگوائیں تاکہ پورے ہوٹلز کے اندرونی اور بیرونی سرگرمیوں کی مانیٹرنگ کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ہوٹل پر تعینات سیکیورٹی گارڈ چست اور جوان ہونے چاہیے، وہ اسلحہ چلانے کی مہارت بھی رکھتے ہوں۔ مزید بات کریں تو خانیوال شہر اور گدہ نواح میں گندے پانی سے سبزیوں کی کاشتکاری کی جا رہی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی دفتروں تک محدود رہ گئی، جبکہ بار بار نشاندہی کرنے کے باوجود کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں۔ مزید جانتے ہیں عدنان رسول کی اس رپورٹ میں۔ اور گردہ نواح میں سرکاری زمین پر گندے پانی کی سبزیوں کا دھڑلے سے جاری، وبائی امراض پھیلنے لگے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی اور ضلع انتظامیہ نے آنکھوں پر پٹی باندھ لی، ڈپٹی کمشنر خانیوال سے نوٹس کا مطالبہ۔ خانیوال اور گردہ نواح کے علاقہ جات کوٹالہ سنگھ لاری اڈا بس اسٹینڈ سے ملکہ سرکاری زمین پر گندے پانی سے سبزیوں کا دھڑلے سے کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے وبائی امراض پھیل رہے ہیں اور سرکاری اور غیر سرکاری اسپتالوں میں مضر صحت سبزیوں کے استعمال سے مریضوں کا رش بڑھتا جا رہا ہے، جبکہ گندے پانی سے کاشت ہونے والی سبزیاں مارکیٹ میں عوام کو مہنگے دام فروخت کی جا رہی ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سمیت ضلع انتظامیہ نے آنکھوں پر پٹی باندھ لی ہے۔ شہریوں سمیت سیاسی و سماجی حلقوں نے ڈپٹی کمشنر مظفر خان سیال سے فوری صلاح احوال کا مطالبہ کیا اور گندے پانی سے کاشت کی گئی سبزیوں کو فوری تلف کیا جائے۔ کیمرہ مین راہل عباسی کے ساتھ دنان رسول، رائل نیوز، خانے وال۔
रिपोर्ट आपने जानी, आगे बढ़ते हैं। मुजफ्फरगढ़ में हुकूमती नुमाइंदों और इंतजामिया की बंद आंखें खोलने के लिए मुसाफिरों ने तालाब का मंजर पेश करने वाले मेन जीटी रोड पर कागज की कश्तियां छोड़ दी। मुजफ्फरगढ़ में मुसाफिरों ने तलेरी बाईपास से अलीपुर बाईपास तक तालाब का मंजर पेश करने वाले मेन जीटी रोड पर कागज की कश्तियां छोड़ दी। मुसाफिरों के मुताबिक रोड जगह जगह से टूट फूट का शिकार है, जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो या माल बरदार गाड़ियां मिनटों का सफर घंटों में करती हैं। मुतअद्दिद बार एहतजाज किए गए, दरख्वास्तें भी दी गई, लेकिन इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी रही। मुसाफिरों ने हुकूमती नुमाइंदों और इंतजामिया की तवज्जो इस रोड पर मरकूज कराने की कोशिश की है और हुकूमत से पुरजोर अपील भी की है कि इस रोड की मुरम्मत के लिए शहरियों और मुसाफिरों को अजियत से बचाया जाए। दूसरी जानिब दीपालपुर शहर में मुकामी वेलफेयर अस्पताल की खिदमत और बेबस गरीब लोगों के लिए जदीद डिजिटल एक्सरे प्लांट नस्ब किया गया है, जबकि दुखी इंसानों की खिदमत भी की जा सकेगी। 7 साल कबल नेक दिल इंसान हाजी नसीब अहमद गुज्जर मरहूम ने दुखी इंसानियत की खिदमत के जज्बे से नसीब वेलफेयर के नाम से जो पौधा लगाया था वो आज तन और दरख्त बन चुका है, जिसकी ठंडी छाँव से बीमार अफराद मुस्तफीद हो रहे हैं। और इन ख्यालात का इजहार असिस्टेंट कमिश्नर दीपालपुर आबिद हुसैन भट्टी ने नसीब वेलफेयर अस्पताल की जदीद एक्सरे मशीन से इफ्तिताही तकरीब में किया। इस मौके पर सदर इंजमन पेटवारिया नवीद सकलैन ने कहा कि अस्पताल में गरीबों के लिए मुफ्त चेकअप किया जाता है, वहीं पर मुफ्त अद्वियात भी फराहम की जाती हैं। इस मौके पर दीपालपुर की सियासी और समाजी और सहाफ़ियों समेत अहले इलाका ने भरपूर तादाद में शिरकत की। फ्रंटियर कोर मेजर जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ ने ऑरिक्स एजेंसी का दौरा करते हुए 10 सालों बाद 8 कोयले की दुकानों का इफ्तिताह किया। इफ्तिताह तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी मेजर जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ ने कहा कि ऑरिक्स एजेंसी के कबालियों की कुर्बानियां रायगार नहीं होने देंगे, क्योंकि कबालियों ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। उन्होंने कहा कि ऑरिक्स एजेंसी में सेहत, तालीम और दीगर तरक्याती कामों के मंसूबे जल्द मुकम्मल कर लिए जाएंगे। अब यहाँ के कबाइलियों की पसमानदगी का खात्मा करेंगे, कोयले के आमदन से ऑरिक्स एजेंसी के गरीब आवाम की जिंदगी बदल देंगे। आज ही FC ने कोयला निकालने वाली कंपनीज के मालिकान को मंसूबे शुरू होने पर मुबारकबाद भी पेश की है। मजीद बात करें तो पिंडी घेप के नवाही गांव निका गुलाम शाह में एक ही रात में चोरों ने 9 घरों का सफाया कर दिया। पिंडी खेप के नवाही गांव निका गुलाम शाह में रात की तारीकी में चोर 9 घरों से रात की तारीकी में घरों के दरवाजों के ताले तोड़कर गरीब किसानों की बेटियों के जहेज के लिए बनाए गए जेवरात, लाखों रुपए नकदी ले उड़े। चोरी की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और तफ्तीश शुरू कर दी, जबकि अहले इलाका ने अपना गम और गुस्सा मीडिया को बयान करते हुए बताया कि हमारे बच्चों का जहेज और जिंदगी की सारी जमा पूंजी चोर ले उड़े हैं। हमारी DPO अटक और DSP पिंडी खेप से मुतालबा है कि चोरों को जल्द अज जल्द पकड़ा जाए और हमारे नुकसान का अजाला किया जाए, ताकि हम अपने बच्चों की शादियां कर सकें। बात की जाए सांगढ़ की, जहां पर जगह जगह सजदा करते बिजली के पोल और जमीन से टकराती तारें, जिससे आवाम को झुककर गुजरना पड़ता है। बार बार नोटिस और निशानदेही के बावजूद वाबड़े इंतजामिया खामोश तमाशाई। इंतजामिया की इस नाहली किसी भी बड़े जानी नुकसान का सबब बन सकती है। मजीद जानते हैं जाहिर शाह की इस रिपोर्ट में। मौजूद है सांगढ़ उस इलाके में मॉडल टाउन, जहाँ वाबड़ा की नाहली ऐसे जाहिर होती है कि आप देखें कि ये खम्भे जो मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये गिरने के बिल्कुल बराबर हैं, ये गिरने वाले ही हैं। बारहा वाबड़ा को इतला के बावजूद, निशानदेही के बावजूद, वाबड़ा कोई किसी हरकत में आने को तैयार ही नहीं। हम वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ के ऋषियों से बात करते हैं जो हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बारहा दरख्वास्त भी है, फ़ोन भी किए हैं, उनकी इस तरफ तवज्जो मबजूल कराई है, लेकिन लगता ऐसा है कि वाबड़ा वाले किसी बड़े नागहानी हादसे के मुंतज़िर हैं, ताकि कोई अल्लाह ना करे हादसा हो और उसके बाद ये जागेंगे और उन पर कोई असर नहीं हो रहा। वाबड़ा को बारहा दरख्वास्त देते गए तो उनके पास रोज़ रोज़ जाते गए कि साहब ये खंभा गिरने वाला है, तारें बिल्कुल ज़मीन के साथ लग रही हैं, तकरीबन खंभा आपके हिसाब से गिरने लगा है, गिरने वाला है, तो उनका कोई इधर का रुझान नहीं है। जो इंतज़ामिया है वो हरकत में आने को तैयार ही नहीं है, वो किसी बड़े सानहे का इंतज़ार कर रही है।
محلے داروں اور علاقے کے رہائشیوں کا کہنا ہے کہ ہمیں اس سے خوف آتا ہے اور اس کو جلد سے جلد اس میں رپورٹ آپ نے جانی. بات کرتے ہیں بہاولپور کی, جہاں پریس کلب کے نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد دینے کے لیے وزیر تعلیم انجینئر بلیغ الرحمان بہاولپور پریس کلب پہنچ گئے. پریس کلب میں نو منتخب عہدیداران کو پھولوں کے ہار پہنائے. شاہد اختر بلوچ کو, صدر جلال بھٹی کو جنرل سیکرٹری اور رائل نیوز کے بیورو چیف راحیل طاہر کو بہاولپور پریس کلب کا فائنانس سیکرٹری منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی گئی. صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انجینئر بلیغ الرحمان کا کہنا تھا کہ نو منتخب اراکین پریس کلب کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں, اور اس موقع پر مسلم لیگ نون کے رہنما ڈاکٹر رانا طارق نے بہاولپور پریس کلب کو 1,00,000 کے گرانٹ دینے کا بھی اعلان کیا ہے. اصلاحی جماعت کی طرف سے چوک اعظم میں حق بہو کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. کانفرنس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی. تنظیم کے جنرل سیکرٹری صاحبزادہ سخی سلطان احمد علی نے خصوصی خطاب کیا. مزید احوال جانتے ہیں چوک اعظم سے شہباز قریشی کی اس رپورٹ میں. اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین کی طرف سے خورشید اسٹیڈیم میں میلاد مصطفیٰ و حق بہو کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. اس میں عوام کے جمع غفیر نے شرکت کی. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا, جس کی صادر صوفی غلام شبیر نے حاصل کی. رمضان سلطانی اور مفتی منظور قادری نے کلام بہو پیش کیا. الحاج محمد نواز قادری نے تنظیم کی ضرورت اور نظریے پر روشنی ڈالی اور لوگوں کو بتایا کہ صوفیہ کرام اور اولیاء کرام نے لوگوں کو راہ راست پر چلانے کا جو نیک کام شروع کیا تھا, آج بھی اس کی اشد ضرورت ہے. اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین کے مرکزی جنرل سیکرٹری و جگر گوشہ حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے خصوصی خطاب کیا. انہوں نے تصوف کی اہمیت اور ضرورت پر روشنی ڈالی. ان کا کہنا تھا کہ ملک پاکستان میں آئے دن قیامت صغرا برپا ہو رہی ہے. ہمارے معاشی اور معاشرتی مسائل کا حل اپنی ظاہری اور باطنی اصلاح کرنے سے ہی ممکن ہے. کسی ولی کامل کی چند لمحوں کی صحبت کئی سالوں کی عبادت و ریاضت سے بہتر ہے. اگر کسی کامل بزرگ کی رہنمائی میسر ہو جائے تو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے. انہوں نے جیلی پیروں اور عاملوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یہ لوگ معاشرے کے بگاڑ کا باعث بن رہے ہیں. چند نام نہاد جیلی عاملوں نے ہماری شناخت کو بدنام کر کے رکھ دیا ہے. ہمیں ان سے خبردار رہنا ہوگا. تقریب کے آخر میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا اور ملکی سلامتی کے لیے دعا کرائی گئی. درجنوں افراد نے صاحبزادہ احمد علی کے دستے بیعت بھی کی. تقریب میں ایم پی اے کیسر مگسی, چیئرمین ملک ریاض گرواں, ماہر تعلیم محمد اقبال چوہان, کونسلر عارف سندڑ و دیگر سینکڑوں افراد نے شرکت کی. ابھی آپ کو بتائیں شیرہ کوٹ سے, جہاں پر پولیس کی جانب سے اہم کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور ان ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے نقدی اور اسلحہ, چوری شدہ موبائل فونز بھی برآمد کر لیے گئے. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں وسیم صابر کی یہ رپورٹ. زمان لیاقت عرف لیاقی, سجاد علی اور سلمان عرف مانی کو گرفتار کر لیا. ایس پی اقبال ٹون نے اپنے آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ آئی ایم ای تبدیل کر کے چوری شدہ موبائل سستے داموں فروخت کرتے تھے. ایس پی کا کہنا تھا کہ ملزمان عرصہ دراز سے اس مکروہ دھندے میں بھی ملوث تھے. چھیاں چپٹی کی وارداتوں کی, عورتوں سے پرسیں لینا, موبائلز کے اوپر ریکوریز کرنا, یہ ان میں شامل تھا. ملزمان کے قبضہ سے ایک پسٹل, ایک موٹر سائیکل کے علاوہ 35 عدد موبائل اور لاکھوں روپے نقدی برآمد کر لی گئی ہے, اور تمام ملزمان سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں. دوران تفتیش ملزمان سے مزید وارداتوں کی توقع بھی کی جا سکتی ہے, جبکہ ملزمان نے رائل نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ میں چوری شدہ موبائل سے لیتا تھا اور آگے سیل کر دیتا تھا. میرے گلشن ابھی میں شاپ تھی جی. میں 3 سال روڈ سے کام سیکھا ہے اور 1.5 سال ہو گیا مجھے آئی ایم ای چینج کرتے ہوئے. میری دکان ہے, لیاقت میرا نام ہے. سلے نام میرا نام ہے. تو کتنے بھی بھائی نکالتا تھا میں چوری کے, یہ بھائی کو دیتا تھا, سداس بھائی کو, تو یہ آگے سے بیچ دیتے تھے. عمر چھوٹی اور کام بڑے, شیراکوٹ پولیس نے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا, جن کے قبضہ سے موبائل فون کے علاوہ اسلحہ بھی برامد کر لیا گیا ہے. کیمرامین ماجد جمیل کے ساتھ وسیم صابر, رائل نیوز, لاہور. رپورٹ آپ نے جانی. اسلام آباد سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے, جہاں پی ٹی آئی رہنماؤں کی رائل نیوز ٹیم میاں یاسین اور نویز ستی سے ملاقات ہوئی ہے. ملاقات کرنے والے رہنماؤں میں اسد عمر, ڈاکٹر عارف الوی اور شیریں مزاری شامل ہیں. ملاقات میں موجود سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے, جبکہ رائل نیوز ٹیم کو خراج تحسین پیش بھی کیا گیا ہے. اپ ڈیٹ کر رہے ہیں پی ٹی آئی رہنماؤں کی رائل نیوز ٹیم میاں یاسین اور نویز ستی سے اہم ملاقات ہوئی ہے.
ملاقات کرنے والے رہنماؤں میں اسد عمر، ڈاکٹر عارف علوی اور شیری مزاری شامل ہیں، جبکہ ملاقات میں موجود سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، پی ٹی آئی رہنماؤں کی رائل نیوز ٹیم میاں یاسین اور نوید ستی سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کرنے والے رہنما میں اسد عمر، ڈاکٹر عارف علوی اور شیری مزاری بھی شامل ہیں۔ ملاقات میں موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ رائل نیوز ٹیم کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ لاہور سے آپ کو ہم خبر سے آگاہ کریں، علاقہ شالامار ٹاؤن میں سیوریج کا نظام تباہ ہونے کو ہے۔ آپ کو بتائیں کہ گلیوں میں کھڑا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا اور ایس ڈی او واسا، ایک سی این سی واٹا سیٹوں سے بھی غائب ہیں، جبکہ شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ علاقہ شالامار ٹاؤن ہے جہاں پر سیوریج کا نظام تباہ ہونے کو ہے، گلیوں میں کھڑا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، ایس ڈی او واسا اور ایک سی این واسا سیٹوں سے غائب ہیں اور شہری سراپا احتجاج ہے۔ اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں لاہور سے، جہاں علاقہ شالیمار ٹاؤن میں سیوریج کا نظام مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے، گلیوں میں کھڑا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے، ایس ڈی او واسا اور ایکس سی این واسا سیٹوں سے ہی غائب ہیں۔ کون خبر رکھے گا کہ کون معاملات ٹھیک کرے گا؟ عوام کے ابھی تک اس حوالے سے کوئی بھی حکمت عملی سامنے نہیں آئی۔ اسی حوالے سے مبشر جنجوا ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی مبشر جنجوا، آگاہ کیجیے گا، مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ لاہور کا علاقہ ہے، شالیمار ٹاؤن، آصف کلونی، این اے 123 لگتا ہے، پرویز ملک صاحب کا یہ حلقہ ہے۔ ایک ہفتے سے یہاں پر سیوریج کا نظام تباہ ہے، کئی بار اوور سیئر، اس کے بعد ایس ڈی او واسا، ایکسین اور دوسرے تمام اہلکاروں کو بتانے کی کوشش کی ہے، لیکن ان کے کان میں جوں تک نہیں رینگ رہی۔ یہاں تک کہ آپ کو بتاتا چلوں بھی گلیوں میں کھڑا پانی تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے، بچوں کو گزرنے میں مشکلات کا سامنا ہے، جو لوگ مساجد میں جاتے ہیں ان کو جانے میں مشکلات کا سامنا ہے، لیکن ان کے کان میں جوں تک نہیں رینگ رہی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ مبشر جنجو، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ رائل نیوز کے ڈسٹرکٹ بلٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ رائل نیوز ڈاٹ ٹی وی، اور دیکھتے رہیے صرف رائل نیوز۔